अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, इलेक्शन कमीशन मेंबरान की तकर्री और चीफ इलेक्शन कमिश्नर के मामले पर आईनी बहरान पैदा होने जा रहा है। अपोजिशन जमातों ने बड़ी प्लानिंग की है, बड़ा समझदारी से स्टेप उठाया है और आज हुकूमत को ऐसा घेर लिया है कि हुकूमत के लिए अब आने वाले दिनों में आप देखेंगे कि एक हफ़्ता कम अज़ कम हुकूमत बड़ी परेशान रहेगी और आइनी बहरान पैदा हो जाएगा। पूरी कहानी मैं आपको बताता हूँ कि आज हुआ क्या है, कल क्या हुआ, डेवलपमेंट क्या हुई और आगे क्या होने जा रहा है। तो इससे पहले मेरा चैनल सब्सक्राइब करें जिन दोस्तों ने नहीं किया, और अगर प्रोग्राम अच्छा लगे तो उसको लाइक करें, शेयर करें और अपनी राय भी दें, कमेंट्स भी करें। तो इलेक्शन कमीशन मेंबरान की दो मेंबरान की जो नशस्तें हैं वो मार्च से अभी तक खाली पड़ी हैं। हुकूमत ने इसमें इंतहाई गैर जिम्मेदारी का मुजाहरा किया, क्योंकि आइनी तौर पर 45 दिन के अंदर दो नशस्तें ये फिल करनी थी। हुकूमत ने 10 महीनों में ये नहीं की और अब कल इजलास बुलाया गया था, क्योंकि स्पीकर कौमी असम्बली और चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी ने फिर मुदाखलत की, फिर खतूत लिखे वज़ीर आज़म और अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ को, उनसे नाम मंगवाए। जैसे ही वो नाम पहुँचे तो फिर स्पीकर और चेयरमैन सेनेट ने वो नाम भी भेज दिए थे कमेटी को, और कमेटी ने गुज़श्ता रोज़ भी कोशिश की लेकिन मामला हल नहीं हो सका, इत्तफाक राय नहीं हो सका। आज फिर कमेटी का इजलास हुआ, लेकिन इस इजलास से पहले अपोजिशन ने जो प्लान बनाया था गुज़श्ता रोज़ जो है वो ये बनाया था कि इसको डिले किया जाए, दो मेंबरान की तकर्री में जल्दबाजी न की जाए, इसको इस पर डेडलॉक में ले जाना चाहिए ताकि ये मामला डिले हो जाए और हुकूमत को ये मौका न मिले, क्योंकि हुकूमत ने 10 महीने ये मामला डिले किया है, हल नहीं किया। तो और अब चीफ इलेक्शन कमिश्नर भी रिटायर होने जा रहे हैं, तो हुकूमत चीफ इलेक्शन कमिश्नर पे भी इस तरह 10 महीने लगा सकती है। इसीलिए एक फ़ायदा तो ये हो सकता है कि दो मेंबरान की तकर्री अगर हम डिले करेंगे तो इलेक्शन कमीशन गैर फ़ाल हो जाएगा, इनकम्प्लीट हो जाएगा, काम नहीं कर सकेगा, कोई समाअत नहीं कर सकेगा, कोई केस नहीं सुन सकेगा, कोई इलेक्शन बाई इलेक्शन या बल्दियाती इलेक्शन को जनरल इलेक्शन कुछ भी काम नहीं कर सकता, गैर फ़ाल ही रहेगा, कोई काम नहीं हो सकेगा। तो ये आईनी बहरान पैदा होगा और यही तरीका है हुकूमत को टफ़ टाइम देने का, और हुकूमत के साथ फिर गिव एंड टेक भी हो सकता है, सियासी जो लेन देन होती है वो भी हो सकती है। लेकिन जो अपोजिशन ने प्लान बनाया है कि इसको 1.5 लाख में रखा जाए, आज जो इजलास हुआ पार्लिमानी कमेटी का उसमें वाकई उसी प्लान के तहत जो रबर कमेटी ने रात तय किया था, गुज़श्ता रात, ये मैंने सबसे पहले खबर यानी आज पार्लिमानी कमेटी के इजलास से पहले ही अपने चैनल पर ब्रेक कर दी थी। मेरी कोशिश थी अपने यूट्यूब के व्यूअर्स के साथ भी ये खबर एडवांस में शेयर करता, लेकिन क्योंकि मेरे पास इतना टाइम मार्जिन नहीं था और बिज़ी होने की वजह से वो प्रोग्राम नहीं कर सका था, लेकिन अपने टीवी चैनल पर जो है वो खबर सबसे पहले ब्रेक कर दी थी इजलास होने से पहले ही कि ये इजलास फार्मलिटी होगा पार्लिमानी कमेटी का और इसमें मामला तय नहीं होगा, क्योंकि अपोजिशन ये रबर कमेटी में तय कर चुकी है कि इसको 1.5 लाख में ले जाएं ताकि हुकूमत के लिए परेशानी पैदा कर सकें और हुकूमत फिर चीफ इलेक्शन कमिश्नर के मामले को मज़ीद डिले न कर सके। ये प्लान बनाया गया था। ये नैयर बुखारी पीपल्स पार्टी के सेक्रेटरी जनरल हैं, बड़े वकील भी हैं, उन्होंने ये तजवीज़ दी थी। अपोजिशन जमातें तो रबर कमेटी में करना ये चाह रही थी कि हुकूमत के ख़िलाफ़ सुप्रीम कोर्ट में जाना चाह रही थी। ये पिटीशन दायर की गई थी चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर के मामले पर कि चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर की तैनाती पर सुप्रीम कोर्ट से रुजू किया जाए, और पिटीशन दायर करके रबर कमेटी में नून लीग के जो अरकान हैं, हसन इकबाल और दीगर, वो लेकर आए थे और अपोजिशन की तमाम मेंबरान से दस्तखत कराने थे इस पिटीशन पर। लेकिन पीपल्स पार्टी ने पिटीशन पर दस्तखत नहीं किए और पीपल्स पार्टी ने कहा कि हम कल जो आज यानी जो इजलास होना है पार्लिमानी कमेटी का, उस इजलास के बाद दस्तखत करेंगे, तब तक हम पार्टी से मुशावरत करेंगे। नैयर बुखारी क्योंकि पार्टी के सेक्रेटरी जनरल हैं, वकील भी हैं, वो गुज़श्ता रोज़ एक और इजलास हुआ था जरदारी हाउस इस्लामाबाद में, बिलावल भुट्टो जरदारी के ज़ेर सदारत, जिसमें ये मामला डिस्कस किए गए। नैयर बुखारी थे, फरतुल्लाह बाबर थे, फ़ारूक चनायक थे, जो आइनी माहिरीन हैं, कानूनदान हैं पीपल्स पार्टी के।
انہوں نے بلاول بھٹو کے ساتھ مشاورت کی اور پیپلز پارٹی کیونکہ ظاہر ہے سیاسی داؤ پیچ سمجھتی ہے، پیپلز پارٹی بڑی پارٹی رہی ہے ملک کی، تو انہوں نے یہ پلان بنایا کہ حکومت 10 مہینے اگر الیکشن کمیشن کے 2 ممبران کی تقرری تاخیر کا شکار کر سکتی ہے تو چیف الیکشن کمشنر کو بھی پھر ڈیلے کر سکتی ہے اتنا عرصہ، جو 45 دن کے اندر ہونا ہے وہ 10 مہینے میں نہیں ہوا 2 ممبران کی تقرری، تو چیف الیکشن کمشنر پہ بھی اپنی مرضی کر سکتی ہے۔ ایک تو حکومت کو اپنی مرضی کرنے سے روکا جا سکتا ہے، اور دوسرا گیو اینڈ ٹیک بھی کیا جا سکتا ہے، اور تیسرا یہ کہ اگر ہم نے آج طے کر لیا، اتفاق کر لیا 2 ممبران پر، ایک بلوچستان اور ایک سندھ سے، یعنی ایک حکومت اور ایک اپوزیشن کا بھی اگر آ جائے تو اس سے یہ ہوگا، حکومت کا فائدہ ہوگا، وہ یہ کہ الیکشن کمیشن جو 5 رکنی ہے ان میں سے ابھی 2 رکنی رہ گیا غیر فعال ہے، اگر 2 ممبران اور لگ گئے تو 4 رکنی ہو جائے گا، اور 4 رکنی ہو جائے گا تو یعنی کورم کمپلیٹ ہوگا، اور کورم کمپلیٹ ہوگا تو الیکشن کمیشن کام کرتا رہے گا، کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، اور چیف الیکشن کمشنر جب بھی لگے اس طرح پھر حکومت ریلیکس ہو جائے گی، حکومت کا فائدہ ہوگا، حکومت کے لیے ٹینشن ختم ہو جائے گی، ٹینشن فری ہو جائے گی حکومت، اور ریلیکس ہو جائے گی۔ تو یہ آج اگر اس پر اتفاق کیا 2 ممبران کی تقرری پر تو یہ حکومت کی مدد کرنے کے مترادف ہوگا، حکومت کو ریلیف دینے کے مترادف ہوگا۔ اس لیے اپوزیشن کیونکہ حکومت اپوزیشن کے ساتھ ٹھیک نہیں چل رہی ہوتی، بول چال کی حد تک ان کے ساتھ تعلقات وزیر اعظم کے اپوزیشن کے ساتھ نہیں ہیں، الزام تراشیاں، انتقامی کارروائیاں، بہت سارے مسائل چل رہے ہیں، قائدین جو ہیں اپوزیشن کے بڑے جو ہیں نواز شریف اور آصف علی زرداری وہ جیلوں میں ہیں، تو یہ سارے معاملات اپوزیشن دیکھ رہی تھی، تو اپوزیشن نے ابھی موقع سمجھا، یہ موقع غنیمت سمجھے اپوزیشن کے لیے کہ حکومت یعنی اپوزیشن سمجھ رہی ہے کہ اب آ گیا ہے اونٹ پہاڑ کے نیچے، تو 2 ممبران کی تقرری آج ڈیڈ لاک جو ہے اس پر ہو گیا ہے، پڑ گیا ہے۔ شیریں مزاری تو کہہ رہی ہیں کہ معاملہ حل ہو جائے گا، اگلا اجلاس جو ہے 1 ہفتے کے بعد ہوگا، اور 1 ہفتے میں آپ دیکھیں گے کہ کچھ ڈیولپمنٹس ایسی ہوں گی، سپریم کورٹ میں پٹیشن بھی گئی ہے، سپریم کورٹ ہو سکتا ہے ٹیک اپ کر لے، کیا فیصلہ کرتی ہے، کتنے دن سماعتیں کرتی ہے، یہ آنے والے دنوں میں چیزیں کلیئر ہوں گی، لیکن فی الحال اپوزیشن کامیاب ہو گئی ہے اپنے پلان میں، منصوبہ بندی میں، کہ الیکشن کمیشن کو غیر فعال کرنے میں کامیاب ہو گئی ہے، اور کل جب چیف الیکشن کمشنر ریٹائر ہو جائیں گے تو الیکشن کمیشن کل رات 12 بجے سے یعنی 5 اور 6 دسمبر کی درمیانی شب 12 بجے چیف الیکشن کمشنر ریٹائر ہو جائیں گے، تو اس کے بعد الیکشن کمیشن غیر فعال ہو جائے گا، کوئی کام الیکشن کمیشن نہیں کر سکے گا، نہ کسی کو بلا سکے گا، نہ نوٹس لے سکے گا، نہ کسی کے خلاف کارروائی کر سکے گا، نہ کوئی کیس سن سکے گا، نہ کوئی کسی قسم کا الیکشن کرا سکتا ہے، بالکل الیکشن کمیشن غیر فعال۔ تو یہ الیکشن کمیشن غیر فعال ہوگا تو یقیناً آئینی بحران ہوگا، پی ٹی آئی کے خلاف فارن فنڈنگ کیس چل رہا ہے وہ بھی پینڈنگ میں چلا جائے گا، پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے خلاف بھی ہے، لیکن بڑا ہائی پروفائل جو کیس سمجھا جا رہا ہے وہ پی ٹی آئی کے خلاف ہے، تو یہ جب غیر فعال ہو جائے گا الیکشن کمیشن تو ایک آئینی بحران سا پیدا ہو جائے گا جو حکومت کے لیے ایک سوالیہ نشان بنے گا، حکومتی کارکردگی پر سوالیہ نشان بنے گا، حکومت کے لیے پریشانیاں پیدا کرے گا، سپریم کورٹ پوچھ سکتی ہے، تنقید ہو سکتی ہے، اپوزیشن کی طرف سے مسائل پیدا ہو سکتے ہیں، تو یہ اپوزیشن نے یہ پلان بنایا ہے کہ اس کو ڈیلے کیا جائے، لٹکایا جائے 2 ممبران کی تقرری کو۔ آج اسی لیے جو پارلیمانی کمیٹی کا اجلاس ہوا اس میں اتفاق رائے نہیں کیا گیا اپوزیشن کی طرف سے، اور جو بالکل پلان بنایا گیا تھا اپوزیشن کی جانب سے رہبر کمیٹی کے اجلاس میں گزشتہ روز، جس کی کوریج میڈیا کو نہیں کرنے دی گئی اور معذرت کی گئی، میڈیا ٹاک سے بھی اوائڈ کیا گیا، وہ بھی نہیں کی گئی، کیونکہ اپنے منہ سے وہ یہ تو نہیں کہنا چاہ رہے تھے کہ ہم نے پلان یہ بنایا ہے کہ ہم ڈیلے ٹیکٹس استعمال کریں گے، اس کو لٹکائیں گے یا 1.5 لاکھ اس پر پیدا کریں گے، کیونکہ عدالتیں پھر پوچھ سکتی تھیں، حکومت پٹیشن دائر کر سکتی تھی کہ اپوزیشن جان بوجھ کر یہ کر رہی ہے، لیکن پلان اپوزیشن جماعتوں کا جو تھا وہ یہ تھا، ایڈوانس پلان تھا کہ اس معاملے کو لٹکایا جائے، مزید لیندی کیا جائے، لمبا کیا جائے، تاکہ آئینی بحران پیدا ہو اور حکومت کو ٹف ٹائم دیا جا سکے۔ اب حکومت کو ٹف ٹائم آج سے دینا شروع کر دیا ہے، اس ٹف ٹائم دینے کے نتیجے میں
کیا کچھ ہو سکتا ہے، حکومت جا سکتی ہے، یہ تو بہت بڑا اسٹیپ ہوگا کہ حکومت چلی جائے، کچھ بھی ہو سکتا ہے. یہاں پر پاکستان میں سیاسی حوالے سے کچھ بھی غیر یقینی کی صورتحال ہر وقت رہتی ہے، اس لیے کچھ بھی ہو سکتا ہے. لیکن اپوزیشن گیو اینڈ ٹیک ضرور کرے گی، یا چیف الیکشن کمشنر ساتھ میں لگوا دے گی 2 ممبران کی تقرری کے ساتھ، اور اس میں اپوزیشن اپنا بینیفٹ یہ رکھ سکتی ہے کہ جو حکومت مشاورت نہیں کر رہی صحیح حکومت کے اپوزیشن کے ساتھ، وہ حکومت اپوزیشن کے ساتھ سنجیدہ مشاورت کر کے اپوزیشن کی مرضی کے ساتھ چیف الیکشن کمشنر اور 2 ممبران تعینات کرانے میں اپوزیشن کامیاب ہو سکتی ہے. اس کے علاوہ اور بھی سیاسی جو ہے وہ گیو اینڈ ٹیک ہو سکتی ہے. تو یہ پلان تھا اپوزیشن کا جو آپ کے ساتھ شیئر کیا. اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.